3 जनवरी 2000 को मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 4:47 पर अमरीकी स्पेशल ऑपरेशंस यूनिट्स ने क्रॉकस के एक कंपाउंड पर धावा बोल दिया। 90 मिनट से भी कम वक्त में निकोलस मदुरो, जो एक दर्जन सालों से वेनेजुएला के रहनुमा थे और असरी तारीख में सबसे तबाहकुन पुरअमन मुआशी इन्हिदाम के मेमार थे, खुद को अमरीकी तहवील में पाते हैं। पेट्रोलियम के ज़खायर अब बिलाशबा हमारे हैं। एक हैरान कुन 300 बिलियन बैरल, जो दुनिया के तस्दीक शुदा ज़खायर का 17% है, ये हुज्म सऊदी अरब और यहाँ तक के इराक़ और U8 के मजमूई ज़खायर से भी ज़्यादा है। डोनाल्ड ट्रंप ने $400 बिलियन के तामीर नौ के मंसूबे का ऐलान किया। वो इस कोशिश को वेनेजुएला की निशात सानिया का नाम देते हैं। यकीनन ये यकीन दहानी कराई जाती है कि ये जनूबी अमरीका का दुबई बन जाएगा। अगर ये बयानिया नाकाम रियासत, वाफर तेल, बैरूनी मुदाखलत और तामीर नौ के वादे आपको जाना पहचाना लगे तो आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है। वेनेजुएला में रूनुमा होने वाले वाक़यात एक ऐसे तारीख़ी नमूने की पैरवी करते हैं जो इतना मुस्तकिल और अपने माशी नताइज में इतना रियाजियाती तौर पर काबिल पेशगोई है कि उसकी पहचान नाकाबिल वापसी हो जाती है। ये महज प्यास आराई नहीं, ये तारीख़ी मुआशी चक्करों के अटल मैकेनिक्स की नुमाइंदगी करता है। बुनियादी नमूना मुंदरजा झैल है जो 7 मुख्तलिफ मराहिल पर मुश्तमिल है। देखें कि वेनेजुएला किस तरह हर मेयार को बारीक बीनी से पूरा करता है। पहला मरहला, वसाइल की लानत का आगाज़। एक कौम कुदरती वसाइल के बेपनाह ज़खायर दरियाफ्त करती है। ये दरियाफ्त बज़ाहिर मुतज़ाद तौर पर वसी खुशहाली पैदा करने में नाकाम रहती है। इसके बजाय ये मजबूत इदारा जाती तरक्की की ज़रूरत को बेदखल कर देती है। जब खाम तेल अपनी मार्केट खुद बनाता है तो फ़आल टैक्स निज़ाम, गैर जानिबदार अदालती इदारे या मुसाबिकती सनती शोबे तामीर करने की क्या तरगीब बाकी रहती है। साल 1914 वेनेजुएला में तेल के ज़खायर की अहम दरियाफ्त का साल था। 1990 की दहाई तक यूमिया पैदावार 5 मिलियन बैरल तक पहुंच गई, जिसने मुल्क को दुनिया के तीसरे सबसे बड़े तेल पैदा करने वाले मुल्क के तौर पर खड़ा कर दिया। ताहम रियासती निज़ाम एक मुतनव्वे इक़्तिसादी बुनियाद कायम करने में नाकाम रहा और उसके बजाय सिर्फ पाइपलाइनों के बुनियादी ढांचे और मुनज़्ज़म बदउनवानी तस्दीक शुदा। दूसरा मरहला, वसाइल की कौमी मिल्कियत और सियासी हमाहंगी का दौर शुरू होता है। सियासी क़यादत ने जल्द ही ये समझ लिया कि वसाइल की आमदनी पर तसल्लुत सरपरस्ती का एक ना ख़त्म होने वाला चश्मा फराहम करता है। 1999 में इक़्तिदार संभालने के बाद ह्यूगो चावेज़ ने बैनुल-अक़वामी तेल कंपनियों को मुश्तरका मंसूबों में शामिल होने पर मजबूर किया। उनके इक्विटी हिस्सास को सिर्फ 40% तक महदूद कर दिया और उनकी ऑपरेशनल खुदमुख्तारी को मुअस्सिर तरीके से बेअसर कर दिया। वेनेजुएला का कौमी तेल का इदारा PDVSA बाद में सियासी ताकत के एक आले के तौर पर इस्तेमाल किया गया। 1919 से 2011 तक जमा होने वाली तेल की हैरान कुन 981 बिलियन डॉलर की आमदनी को ना तो बुनियादी ढांचे की तरक्की में लगाया गया और ना ही दानिशमंदी से बचाया गया, बल्कि उसे समाजी इक़दामात के ज़रिए तक़सीम किया गया जो सियासी वफ़ादारी हासिल करने और इक़्तिसादी इन्हिसार को फ़रोग़ देने वाली सब्सिडी के लिए डिज़ाइन किए गए थे। तस्दीक शुदा। तीसरा मरहला, रियासती इदारों का मुनज़्ज़म कटाव। पेट्रो डॉलर्स की बेलगाम आमद के साथ पेशावराना काबिलियत ज़रूरत से महज एक इख्तियार में बदल गई। तारीख़ी तौर पर PDVSA दुनिया की सबसे नुमाया और तकनीकी तौर पर सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता तेल कंपनियों में से एक थी। 2000 तक ये सरपरस्ती पर मबनी एक ऐसे निज़ाम में तब्दील हो गया था जो सियासी हामियों से भरा हुआ था, जो आलात की देखभाल या मौसर ज़खायर के इंतज़ाम के लिए वाज़ेह तौर पर नाअहल थे। इंतहाई हुनरमंद इंजीनियरिंग के बड़े पैमाने पर हिजरत शुरू कर दी। वेनेजुएला के हैरान कुन 7.7 मिलियन शहरी, जो कौमी आबादी का 1/4 हिस्सा हैं, तब से बैरून मुल्क पनाह हासिल कर चुके हैं। ये रुझान महज ब्रेन ड्रेन से कहीं ज़्यादा है, ये एक मुकम्मल ब्रेन हैमरेज है। तस्दीक की गई। चौथा मरहला,
तेल की पैदावार में तेजी से गिरावट। नज़रअंदाज की गई देखभाल के मजमूई असर ने ऑपरेशनल जवाल को मजीद बढ़ा दिया। 890 की दहाई में तेल की पैदावार 3.5 मिलियन बैरल यूमिया से गिरकर 2025 तक मुतवक्के 800,000 बैरल रह गई। ये एक हैरानकुन 77% सुकड़ाव की नुमाइंदगी करता है। सतह के नीचे तकरीबन 300 अरब बैरल खाम तेल के ज़खायर गैर इस्तेमाल शुदा पड़े हैं। ताहम वेनेजुएला की उन वसाइल को निकालने की सलाहियत बुरी तरह मुतासिर हुई है। मुल्क की माहाना कम अज कम उजरत महज 130 बोलीवर्स है। ये रकम तकरीबन 40 अमरीकी डॉलर के बराबर बनती है। अक़वाम मुत्तहिदा योमिया $2.15 को इंतहाई गुर्बत का मेयार मुकर्रर करता है। नतीजतन वेनेजुएला के मजदूर इस बैनुल-अक़वामी खत्ते गुर्बत के 5वें हिस्से से भी कम पर गुजारा करते हैं। तस्दीक शुदा 5वां मरहला खुद मुख्तार दिवालियापन और कर्ज का नागुज़ीर भनवर। 2016 तक वेनेजुएला के बैरूनी वाजिबात बढ़कर 149.3 अरब डॉलर हो गए थे। ये आदादोशुमार मुल्क की सालाना बरामदी आमदनी का 5.6 गुना था। नागुज़ीर दिवालियापन 2017 में हकीकत बन गया, जिसमें सिर्फ बकाया सूद की अदायगियाँ 31 अरब डॉलर तक पहुँच गईं। मजमूई माली जिम्मेदारियाँ, जिनमें चीन और रूस के साथ दो तरफा वादे, वर्ल्ड बैंक जैसे इदारों से कसीरुल जहती कर्जे और गैर अदाशुदा बांड्स शामिल थे, बढ़कर 200 अरब डॉलर हो गईं। मलिक का कर्ज से जीडीपी का तनासुब नाकाबिले बर्दाश्त 200% तक पहुंच गया। इसका मतलब है कि रियासत अपनी सालाना इक़्तिसादी पैदावार के हर $1 के बदले $2 की मकरूज थी। तस्दीक शुदा 6वां मरहला बैरूनी मुदाखलत का खतरा। गैर मुल्की अनासर फौजी कार्रवाई शुरू करते हैं। अमेरिका सदर मादुरो को गिरफ्तार करता है और वेनेजुएला की पेट्रोलियम बरामदात पर बराह रास्त निगरानी का दावा करता है। सदर ट्रंप ऐलान करते हैं कि तमाम आमदनी बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा मालियाती इदारों में रखे गए अमरीकी ज़ेर इंतज़ाम अकाउंट्स में मुंतकिल की जाएगी। ये तामीर नौ की माली इमदाद नहीं, बल्कि हथिया लेने का अमल है। तस्दीक शुदा 7वीं मरहले में तामीर नौ के ऐसे वादे शामिल हैं जो मुसलसल अमली शक्ल इख्तियार करने में नाकाम रहते हैं। अगरचे वेनेजुएला अभी तक 7वीं मरहले में दाखिल नहीं हुआ, लेकिन इराक़, अफ़ग़ानिस्तान, लीबिया और शाम में देखी गई तारीख़ी मिसालों के पेश नज़र हतमी नतीजा काबिल पेशगोई है। हर मामले में तामीर नौ के लिए तखमीना शुदा लागत मुसलसल हद से ज़्यादा पर उम्मीद साबित होती है। मंसूबे की मुद्दत लामतनाही तौर पर बढ़ जाती है और पेट्रोलियम की आमदनी हमेशा मुबहम मुआहिदों, मुनज़्ज़म बदउनवानी और कर्ज की अदायगी की जिम्मेदारियों की नज़र हो जाती है। ये बार बार दोहराया जाने वाला नमूना नाकाबिले तरदीद है। अब मैं ये साबित करूँगा कि वेनेजुएला क्यों इस रास्ते को बारीक बीनी से दोहराने के लिए मुक़द्दर है। हम 3 मुख्तलिफ तारीख़ी केस स्टडीज़ का जायज़ा लेंगे जो मुख्तलिफ सदियों और जोग्राफियाई ख़ित्तों पर मुहित हैं। बुनियादी तरीक़ाकार बिल्कुल यकसा हैं। इराक़ 2003 रियासत हाय मुत्तहिदा एक हमला शुरू करता है, बाद में सद्दाम हुसैन का तख्ता उलट देता है। इराक़ के पास 140 अरब बैरल दस्तावेजी तेल के ज़खायर हैं, एक ऐसा हजम जिसे उस अरसे के दौरान सिर्फ सऊदी अरब ने पीछे छोड़ा था। पॉल ब्रीमर ऐलान करता है कि इराक़ के पेट्रोलियम वसाइल इस्तेमाल किए जाएंगे। उसकी तामीर नौ की कोशिशों को माली इमदाद फराहम करने के लिए, जिसमें बिजली, पानी, सड़कें और तालीमी सहूलियात जैसे बुनियादी ढांचे शामिल हैं। नीज़ जमहूरियत के क़याम और इक़्तिसादी खुशहाली के लिए इब्तदाई लागत का तखमीना 50 अरब डॉलर था। ताहम 2014 तक असल अखराजात 200 अरब डॉलर से तजावुज़ कर चुके थे। अमरीकी तामीर नौ के सरमाए में अरबों सिर्फ खाम तेल की पैदावार अब 2 दहाइयों से ज़्यादा अरसे के बाद भी अभी तक काबिले एतमाद तरीके से अपनी जंग से पहले की सतह को उबूर नहीं कर सकी है। इराक़ की पैदावार तकरीबन 4 मिलियन बैरल यूमिया है। यह आदादशुमार उसकी 2002 की पैदावार के बराबर है। इराक़ की तामीर नौ की कोशिशें नाकाम हो गईं, सरमाए की कमी की वजह से नहीं,
बल्कि इसलिए कि कोई भी बुनियादी ढांचे को दोबारा कायम नहीं कर सकता। एक वसी हिफाजती खला में किसी भी जायज हुकूमत के बगैर, जहां हर एक डॉलर एक मकनातीस बन गया मौके परस्त इस्तेहसाल करने वालों के लिए। अफगान तजुर्बा 2001 से 2021 तक एक अलग वसाइल की फरावानी, मादनियात न कि पेट्रोल, फिर भी एक जैसी अमली हिकमत अमली। अमेरिका 9/11 के बाद मुदाखलत करता है, कौमी तामीर नौ का अहद करता है। मलिक की 145 अरब डॉलर से ज़्यादा की रकम मुख्तस की गई। तामीर नौ की कोशिशों के लिए अफगान इंतज़ामिया मुअस्सिर इलाक़ाई खुद मुख्तारी को महफूज बनाने में नाकाम रही। दारुल हुकूमत काबुल से बाहर। नतीजतन तामीर नौ के मुआहदे सरमाए के बहाव को ज़ैली ठेकेदारों के एक नेटवर्क की तरफ मोड़ दिया, ऐसी हस्तियों की तरफ जिन्होंने फिर गैर कानूनी अदायगियाँ जो तहफ़्फ़ुज़ के किराए की एक शक्ल थीं, बराह रास्त बागी धड़ों को मुंतकिल की। अगस्त 2021 में अमेरिका का इनखिला हुआ और इस नाजुक मोड़ पर देखा गया अफगान रियासती ढांचा हैरत अंगेज तौर पर सिर्फ 11 दिनों के अंदर तेज़ी से मुनहदिम हो गया। हर वो इदारा जाती ढांचा जो 2 दहाइयों के दौरान बड़ी मेहनत से खड़ा किया गया था, मतरुकियत में तहलील हो जाता है। एक रियासत की असर नौ तश्कील एक नाकाबिले तस्खीर चैलेंज बन जाती है जब उसमें बुनियादी तौर पर कमी हो। एक बुनियादी इदारा, जाती याददाश्त, एक मुत्तहिद सिक्योरिटी ढांचा, ताकत पर एक जायज़ अजारादारी और कोई काबिल अमल मालियाती सलाहियत। लीबिया 2011 नेटो की मुदाखलत मुअम्मर कज़्ज़ाफ़ी के इक़्तिदार से हटाए जाने पर मुंतज होती है। लीबिया के पास एक अंदाजे के मुताबिक 48 बिलियन बैरल साबितशुदा तेल के ज़खायर हैं, ख़ास तौर पर आला मार्केट मेयार का हल्का मीठा खाम तेल। मुदाखलत के बाद लीबिया मुसाबिकती हुकूमती अथॉरिटीज़ के मंजरनामे में तकसीम हो गया। नीम फौजी गुरोहों ने अहम तेल के बुनियादी ढांचे पर कब्जा कर लिया। खाम तेल की पैदावार में तबाहकुन कमी वाक़ हुई, जो रोज़ाना 1.6 मिलियन बैरल से गिरकर 200,000 की कम तरीन सतह पर आ गई। आज पूरे 15 साल बाद लीबिया हरीफ हुकूमती इंतज़ामिया के दरमियान अपनी तकसीम में बरकरार है। अगरचे तेल की पैदावार जुज़वी तौर पर बहाल होकर तकरीबन 1 मिलियन बैरल यूमिया हो गई है, गैर मुल्की कंपनियां गहरी ऑपरेशनल अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल से गुजर रही हैं और जामे कौमी तामीर नौ गैर मुअय्यना मुद्दत तक तातुल का शिकार है। तारीखी नमूना खुद को दोहराता है। बैरूनी मुदाखलत, वसाइल के मुनाफे का वादा, इसके नतीजे में पैदा होने वाला इदारा, जाती खुला और रियासती तामीर नौ की नागुज़ीर नाकामी। अब हम इस तज्ज़ियाती फ्रेमवर्क को वेनेज़ुएला की मौजूदा सा सूरत हाल पर लागू करते हैं। वेनेज़ुएला महज एक फ़र्ज़ी केस स्टडी के दायरे से आगे निकल जाता है। इसका मौजूदा इक़्तिसादी और सियासी रास्ता उसे पहले ही इस कायमशुदा फ्रेमवर्क के चौथे से छठे मराहिल के अंदर मजबूती से रखता है। आइए जनवरी 2026 में सामने आने वाली मौजूदा अमली हकीकतों का तज्ज़िया करें जो माशी बका के लिए एक नाजुक मोड़ है। उभरता हुआ सिक्योरिटी खला जो निज़ामी अदम इस्तेहकाम का पेश खेमा है। मादुरो हुकूमत मुनहदिम हो चुकी है। एक अहम सवाल पैदा होता है, अब वेनेज़ुएला की बिखरी हुई रियासत की कमान कौन संभाल रहा है? कौमी फ़ौज वाज़े तौर पर कंट्रोल नहीं रखती। उसकी इदारा जाती सालमियत को मकामी बदउनवानी और वसी पैमाने पर सियासी कारी ने मुनज़्ज़म तरीके से खोखला कर दिया है। न ही कौमी पुलिस फोर्सेस का कोई इख्तियार है। उनकी अमली अफादियत महीनों की गैर अदाशुदा तनख्वाहों से मुतासिर हुई है, जो एक अहम माशी नाकामी है। असल इख्तियार अब कलेक्टिव के पास है, जो नीम फौजी तंजीमें हैं और तारीखी तौर पर कोलंबिया के गुरिल्ला ग्रुप्स फारक और ELN के ज़रिए तरबियत याफ्ता हैं। ये तंजीमें इब्तदाई पस्तौलों से लैस शौकिया मिलिशिया से कहीं ज़्यादा हैं। उनकी अमली सलाहियतें पेशावराना फ़ौजी तरबियत का बिराह रास्त नतीजा हैं। जदीद जंगी हिकमत अमलियों में माहिर ये ग्रुप्स कंट्रोल कायम करते हैं, शहरी महलों पर और मुनज़्ज़म तरीक़े से सियासी मैंडेट नाफिज करते हैं। वो मुअस्सिल तरीक़े से अमदन हुकूमती इख्तियार की तश्कील करते हैं उन इलाक़ों में जहाँ रस्मी रियासती ढांचे ने काम करना छोड़ दिया है।
मौसर तरीके से। तारीखी तौर पर ट्रंप इंतजामिया ने कार्टेल डी लास सोलिस, जो कि एक खुफिया नेटवर्क है, आला फौजी अफसरान का जो मनशियात की स्मगलिंग की कार्रवाइयों में गहराई से मुलविस हैं, को एक गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम के तौर पर नवंबर 2025 में नामजद किया, जो एक अहम मालियाती और सिक्योरिटी की दोबारा दर्जाबंदी थी। वेनेजुएला का कौमी सलामती का ढांचा बुनियादी तौर पर वसी पैमाने पर फैली हुई मुजरिमाना सरगर्मियों से गहरा ताल्लुक़ रखता है, जो एक निज़ामी मुआशी कमज़ोरी है। उबूरी सदर डेली रोड्रिग्स एक फैसलाकुन मोड़ पर खड़े हैं। एक नाकाबिल हल मखमसे का सामना है। बेशुमार मुसल्लह ग्रोहों को गैर मुसल्लह करना ख़तरे का बायस है कि एक मुकम्मल खाना जंगी भड़क उठे। ताहम मौसर हुक्मरानी का हुसूल नामुमकिन है जब तक ये ग्रोह मौजूद हैं। मुआशी तामीर नौ, जो इस्तेहकाम के लिए एक लाजमी शर्त है, सलामती का तकाजा करती है। ये सलामती बदले में ज़रूरी बनाती है कि इन ग्रोहों को गैर मुसल्लह किया जाए। ताहम ऐसा गैर मुसल्लह करना एक मजबूत रियासती सलाहियत पर मुनहसिर है, जो फ़िलहाल मौजूद नहीं। ये इस बुनियादी तज़ौद का इहाता करता है। एक फ़ाल रियासत नागुज़ीर है। रियासती इदारों की खुद तामीर नौ के लिए पेट्रोलियम के शोबे की फ़रेब नज़र कशिश ज़खायर में 300 अरब बैरल की इत्तिला है। ये अदाद-ओ-शुमार बज़ाहिर गैर मामूली हैं। मुझे उसके हकीकी माशी मुज़मरात को वाज़ेह करने की इजाज़त दें। वेनेजुएला के पेट्रोलियम का हैरान कुन 72% इंतहाई भारी खाम तेल पर मुश्तमिल है, जो गढ़ की तरह एक गाढ़ा मादा है जिसमें सल्फर की मिक़दार ज़्यादा है और धात की मिक़दार भी बुलंद है। नतीजतन इससे के ज़रिए मुंतकिल नहीं किया जा सकता, पाइपलाइनों के ज़रिए वसी इब्तदाई प्रोसेसिंग के बगैर। इसके लिए या तो ज़रूरी है कि ज़ेर ज़मीन ज़खायर में भाप का इंजेक्शन लगाया जाए या खाम तेल को हल्के हाइड्रोकार्बन के साथ बराह रास्त पतला किया जाए। पैदावारी सहूलियात पर ही वेनेजुएला के पास ऐसे मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए ज़रूरी सरमाए की कमी है। मजीद बरा इसकी मौजूदा खाम तेल की पैदावार 800,000 बिरिल यूमिया तक पहुंच चुकी है। इसका मवाजना 1990 की दहाई में पैदावार की बुलंद तरीन सतह से कीजिए, जो 3.5 मिलियन तक पहुंच गई थी। ये 77% की हैरान कुन 30 गिरावट की निशानदही करता है। ये तेल के ज़खायर के ख़त्म होने की वजह से नहीं है, बल्कि उसके निकालने के लिए ज़रूरी अहम बुनियादी ढांचा मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। जेपी मोर्गन के तज्जिये के मुताबिक वेनेजुएला की तेल की पैदावार की मुकम्मल बहाली को एक दहाई तक सालाना $100 बिलियन की सरमायाकारी की ज़रूरत होगी। इसका मतलब है कि मजमूई सरमायाकारी $1 ट्रिलियन तक पहुंच जाएगी। जनवरी 2006 के अवाइल में सदर ट्रंप ने तेल की बड़ी कंपनियों के चीफ एग्जीक्यूटिव्स के साथ मुलाकात की। एक्सॉन के सीईओ डेरन वुड्स ने वेनेजुएला को वाज़ेह तौर पर एक ऐसी सरजमीन करार दिया जहां सरमायाकारी मुमकिन नहीं। रिकावट हाइड्रोकार्बन के ज़खायर की कमी नहीं है, बल्कि एक फ़आल हुकूमत की अदम मौजूदगी, काबिल निफाज मुआहदों की कमी और एक ऐसा कानूनी ढांचा है जो असासों की ज़ब्ती से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने से कासिर है। 2007 में ह्यूगो शावेज़ ने कॉनिको फिलिप्स और एक्सॉन मोबिल को वेनेजुएला के पेट्रोलियम मंसूबों में अपने इक्विटी हिस्सा फरोख्त करने पर मजबूर किया। कॉनिको फिलिप्स ने बाद में $9.3 बिलियन का बैनुल-अक़वामी सालिसी अवार्ड हासिल किया। वेनेजुएला ने कभी इस फैसले का एहतराम नहीं किया। अब किसी भी कॉरपोरेशन के लिए अरबों का सरमाया लगाने की क्या माकूल तरगीब मौजूद है? ट्रंप इंतज़ामिया का तजवीज़ करदा हल, नतीजे हासिल होने वाली आमदनी के धारों पर बराह रास्त अमरीकी कंट्रोल। सदर ट्रंप ने ऐलान किया कि वेनेजुएला 30 से 50 मिलियन बैरल पाबंदीशुदा खाम तेल अमरीकी निगरानी में मुंतकिल करेगा। महकमा तवानाई फिर उन बैरलों को फ़रोख्त करेगा जिससे हासिल होने वाली तमाम आमदनी अमरीकी कंट्रोल वाले खातों में मुंतकिल की जाएगी। ये तामीर नौ की माली इमदाद नहीं है, बल्कि असासों की एक खुली ज़ब्ती है जो अमानतदारी के बहाने की जा रही है। और यहाँ एक अहम मालियाती मखमसा है। अगरचे तेल की पैदावार दोबारा बहाल हो जाए तो पैदा होने वाला सरमाया बिलाखिर कहाँ जाएगा?
براہ راست خود مختار قرض کے گہرے گڑھے میں۔ وینزویلا کی مالی ذمہ داریاں حیران کن حد تک $200 بلین تک بڑھ گئی ہیں۔ یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ قرض سے جی ڈی پی کا تناسب تشویشناک حد تک 200% ہو گیا ہے۔ اس رقم میں سے ایک بڑی رقم $58 بلین یورو بانڈ سے حاصل ہوئی ہے، جو وینزویلا کی ریاست اور اس کے تیل کے بڑے ادارے پیڈویسا کی طرف سے جاری کیے گئے تھے۔ مزید $31 بلین جمع شدہ غیر ادا شدہ سود کی ادائیگیوں پر مشتمل ہیں۔ اس کے اہم قرض دہندگان میں $19.3 بلین چین کے، $2.9 بلین روس کے اور $5 بلین ورلڈ بینک اور انٹر امریکن ڈیولپمنٹ بینک جیسے کثیر الجہتی مالیاتی اداروں کے واجب الادا ہیں۔ معاملات کو مزید پیچیدہ بنانے والے گد فنڈز ہیں۔ یہ قیاسارانہ ہیج فنڈز ہیں جنہوں نے وینزویلا کے بانڈز کو صرف 10 سینٹ فی ڈالر کے حساب سے حاصل کیا تھا، اور اب وہ پوری رقم کی واپسی کے لیے جارحانہ انداز میں کوشش کر رہے ہیں۔ نومبر 2000 میں ایمبر انرجی نے وینزویلا کا امریکہ میں واقع اسٹریٹجک ریفائننگ کمپلیکس سدگو، جسے کبھی اس کا تاج کا ہیرا سمجھا جاتا تھا، عدالت کے حکم پر ہونے والی نیلامی کے ذریعے $5.9 بلین میں حاصل کر لیا۔ اگرچہ وینزویلا کی عبوری حکومت نے اس فروخت کو دھوکہ دہی قرار دیا، سٹگو ناقابل تلافی طور پر ہاتھ سے نکل چکا ہے۔ اب خود کو ایک غیر ملکی تیل کی کمپنی کے طور پر تصور کریں۔ تیل کی پیداواری صلاحیتوں کو بحال کرنے کے لیے ایک بڑی رقم $10 بلین کی سرمایہ کاری کی جاتی ہے۔ ایک بار جب تیل کی آمدنی آنا شروع ہو جائے گی تو اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ فنڈز کہاں استعمال کیے جائیں گے۔ ممکنہ استعمال میں قرضوں کی ادائیگی، انسانی امداد اور اہم بنیادی ڈھانچے میں سرمایہ کاری شامل ہیں۔ تیل کی آمدنی کا ہر ایک ڈالر بے شمار متضاد دعووں کا نشانہ بن جاتا ہے۔ ان میں ثالثی ایوارڈز کے حامل بانڈ ہولڈرز، چینی دو طرفہ قرض کی ذمہ داریاں، روسی قرضے، فوری انسانی ہنگامی حالات، بجلی کے گرڈ کی اہم مرمت اور 7.7 ملین بے گھر وینزویلا کے شہریوں کے لیے وطن واپسی کے پروگرام شامل ہیں۔ ڈیفالٹ کے بعد خود مختار قرضوں کی تنظیم نو عام طور پر کئی سالوں پر محیط کوشش ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر ارجنٹائن کا ڈیفالٹ 2016 تک مکمل طور پر حل نہیں ہوا تھا۔ یہ ایک طویل 15 سالہ آزمائش تھی۔ یونان کی 2012 کی تنظیم نو نے یورپی یونین کی خاطر خواہ مداخلت IMF کے اہم قرضے اور بڑے پیمانے پر قرضوں کی معافی کا مطالبہ کیا۔ اہم بات یہ ہے کہ وینزویلا کے پاس ایسی کوئی قابل موازنہ امدادی ڈھانچہ موجود نہیں ہے۔ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ خاص طور پر فی الحال بیل آؤٹ پیکیجز فراہم نہیں کر رہا ہے۔ یورپی یونین میں قرض دہندگان کے درمیان ہم آہنگی کا نمایاں فقدان نظر آتا ہے۔ ریاستہائے متحدہ یک طرفہ طور پر آمدنی کے ذرائع پر قبضہ کر رہا ہے۔ روایتی جنگ کے بعد کے اقتصادی ماڈلز کے مطابق وسائل کی نقد آوری، خاص طور پر تیل کی آمدنی، براہ راست قومی خزانے میں جاتی ہے تاکہ بعد میں تعمیر نو کے اخراجات پورے کیے جا سکیں۔ تاہم وینزویلا کی موجودہ مالیاتی حقیقت ایک مختلف راستہ اختیار کر رہی ہے۔ تیل کی آمدنی امریکی زیر انتظام کھاتوں میں منتقل کی جا رہی ہے، بنیادی طور پر خود مختار قرضوں کی ادائیگی کے لیے، اور اگر کچھ بچتا ہے تو وہ بہت کم ہوتا ہے۔ اگر خود مختار قرضوں کی ذمہ داریاں تمام پیٹرولیم آمدنی کو مکمل طور پر جذب کر لیں تو ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے: قومی تعمیر نو کی کوششوں کو کون سے مالیاتی طریقہ کار سہارا دیں گے؟ بڑے پیمانے پر آبادیاتی الٹ پھیر کا فریب۔ حیران کن طور پر 7.7 ملین وینزویلا کے شہری بیرونی ہجرت پر نکل چکے ہیں۔ یہ ملک کی 1/4 آبادی کی نمائندگی کرتا ہے، جو اب کولمبیا 2.8 ملین، پیرو، اسپین اور لاطینی امریکہ کے ساتھ ساتھ دیگر عالمی مقامات پر پھیلی ہوئی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کے عہدیدار اکثر اسرائیلی ماڈل کو پالیسی کی مثال کے طور پر پیش کرتے تھے۔
اسرائیل تارکین وطن کی وطن واپسی کی حوصلہ افزائی کے لیے ہدف شدہ مالیاتی مراعات استعمال کرتا ہے، جس میں 10 سالہ انکم ٹیکس چھوٹ اور 2026 اور 2027 میں واپس آنے والے رہائشیوں کے لیے 0% ٹیکس کی شرح شامل ہے۔ تاہم ایک بنیادی فرق اسرائیل کی قائم شدہ ریاستی صلاحیت میں ہے، جس کی خصوصیت ایک فعال حکومت، مضبوط حفاظتی نظام، قانون کی حکمرانی کی پاسداری اور ایک قابل عمل معیشت ہے۔ اس کے برعکس وینزویلا کے پاس فی الحال ان بنیادی ادارتی ستونوں میں سے کوئی بھی موجود نہیں ہے۔ کون سا عقلی اقتصادی حساب ایک وینزویلا کے انجینئر کو، جو میڈرڈ میں پیشہ ورانہ طور پر ملازم ہے، ذاتی تحفظ اور اپنے بچوں کے لیے معیاری تعلیم سے لطف اندوز ہو رہا ہے، اس مالیاتی ترغیب کے لیے وینزویلا واپس آنے پر مجبور کرے گا، جسے ریاست واضح طور پر نافذ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی؟ کامیاب بڑے پیمانے پر وطن واپسی کا انحصار، ذاتی تحفظ، روزگار کے مواقع، ضروری عوامی خدمات اور میکرو اکنامک کرنسی کے استحکام میں قابل تصدیق بہتری پر ہے۔ فی الحال ان میں سے کوئی بھی اہم پیشگی شرط پوری نہیں ہوتی۔ جنگ کے بعد کی واپسی کی ہجرت پر تاریخی تجرباتی اعداد و شمار مسلسل یہ ظاہر کرتے ہیں کہ اہم واپسی قومی استحکام کے ادوار کے بعد ہی شروع ہوتی ہے، نہ کہ اس سے پہلے۔ ایسے مستحکم حالات میں بھی واپسی کی ہجرت انتہائی انتخابی رہتی ہے، جو خصوصی انسانی سرمایے، خاندانی تعلقات یا گہرے قوم پرستانہ عزم جیسے عوامل سے متاثر ہوتی ہے۔ لاکھوں افراد کی وسیع پیمانے پر وطن واپسی بہترین صورت میں ایک دہائی طویل امکان ہے، اگر یہ کبھی حقیقت بنتی ہے۔ اس آبادیاتی چیلنج کو ایک ابھرتی ہوئی بنیادی ڈھانچے کی تباہی نے مزید پیچیدہ کر دیا ہے۔ وینزویلا کی قومی توانائی کی سلامتی کا انحصار ایک واحد ہائیڈرو الیکٹرک سہولت گوری ڈیم پر ہے، جو ملک کی 80% بجلی فراہم کرتا ہے۔ 1960 کی دہائی میں تعمیر کیا گیا، اس کی اصل ڈیزائن کی گنجائش کافی چھوٹی آبادی کے لیے تیار کی گئی تھی، اور یہ کئی دہائیوں سے دائمی کم دیکھ بھال کا شکار رہا ہے۔ اگست 2024 میں بجلی کے گرڈ میں 2 بڑے نظاماتی ناکامیاں دیکھنے میں آئیں۔ ابتدائی واقعے نے 12 ریاستوں کو متاثر کیا، جبکہ بعد کے واقعے نے 20 سے زیادہ ریاستوں کو تاریکی میں ڈبو دیا، جس سے کاراکاس 12 گھنٹے اور مغربی علاقے 20 گھنٹے تک بجلی سے محروم رہے۔ بجلی کی مکمل عدم دستیابی ضروری خدمات کو مفلوج کر دیتی ہے، پانی کی صفائی رک جاتی ہے، ریفریجریشن ناکام ہو جاتی ہے اور مواصلاتی نظام درہم برہم ہو جاتے ہیں۔ آزاد تاریخی تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ وینزویلا میں سماجی بدامنی کی نگرانی کرنے والی ایک غیر سرکاری تنظیم نے صرف 2023 میں بجلی کی بندش کے باعث 416 عوامی مظاہروں کو ریکارڈ کیا۔ غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے چیلنج پر غور کریں۔ اپنی صنعتی کارروائیاں وینزویلا میں قائم کریں، جہاں بجلی معمول کے مطابق 20 گھنٹے تک دستیاب نہیں ہوتی۔ سڑکوں، پانی کی افادیت، صحت کی سہولیات اور تعلیمی اداروں پر غور کرنے سے پہلے صرف بجلی کے بنیادی ڈھانچے کی بحالی پر ہی کئی ارب ڈالر کا خرچ آتا ہے۔ ایسا سرمایہ کس مالیاتی ذخائر سے نکالا جائے گا؟ وینزویلا کی پیٹرولیم آمدنی زیادہ تر قرض دہندگان کے دعووں سے بوجھل ہے، جبکہ امریکی دائرہ اختیار میں موجود مالیاتی کھاتے بنیادی طور پر امریکہ کے جغرافیائی سیاسی مقاصد کی تکمیل کرتے ہیں۔ ملک کا خام تیل صاف کرنے کے لیے اہم چیلنجز پیش کرتا ہے۔ یہ ایک انتہائی بھاری قسم کا ہے، جس میں سلفر کی مقدار زیادہ اور دھاتوں کا ارتکاز بلند ہے، جس کے نکالنے کے لیے کافی توانائی کے اخراجات درکار ہوتے ہیں۔ بین الاقوامی توانائی ایجنسی کے مطابق وینزویلا کے پیٹرولیم آپریشن سے نکلنے والے میتھین کے اخراج عالمی اوسط سے 6 گنا زیادہ ہیں، جبکہ فلیئرنگ کی شدت بین الاقوامی معیارات سے 10 گنا زیادہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ ماراکائبو جھیل، جو ایک صدی سے شدید ڈرلنگ کا شکار ہے، سیارے کے سب سے زیادہ پیٹرولیم سے آلودہ ماحولیاتی نظاموں میں سے ایک ہے، جہاں صرف 2016 اور 2021 کے درمیان تقریباً 200 تیل کے رساؤ کے واقعات ریکارڈ کیے گئے۔
یہ اعداد و شمار صرف سرکاری طور پر دستاویزی واقعات کی نمائندگی کرتے ہیں۔ گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران وینزویلا میں 2.6 ملین ہیکٹر جنگلات کی کٹائی ہوئی ہے، جو کہ ورموونٹ کے جغرافیائی رقبے کے برابر ہے۔ فی الحال ٹرمپ انتظامیہ اس جنس کی پیداوار کو تیز کرنے، پیداوار کو بہتر بنانے اور عالمی منڈی کو اس سے بھرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ماحولیاتی ضوابط کی پابندی کی نگرانی کا کام کس ادارے کو سونپا گیا ہے؟ ماحولیاتی بحالی کی کوششوں کو لازمی قرار دینے اور ان پر عمل درآمد کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ 1 صدی کی جمع شدہ ماحولیاتی تنزلی کے لیے درکار وسیع بحالی کے لیے کس مالیاتی طریقہ کار کو نامزد کیا گیا ہے؟ تلخ حقیقت یہ ہے، کوئی ذمہ دار فریق موجود نہیں ہے۔ ایک مستقل تاریخی رجحان ابھرتا ہے، وسائل کا جارحانہ استحصال، اس کے بعد ادارہ جاتی خلا، جو وسیع ماحولیاتی تباہی پر منتج ہوتا ہے۔ اس تجزیہ کو پیش کرتے وقت ایک عام تردید کا سامنا ہوتا ہے جو یہ دعویٰ کرتی ہے موجودہ حالات منفرد ہیں۔ ان کا استدلال اکثر خام تیل کی مروجہ مارکیٹ کی قیمتوں پر منحصر ہوتا ہے۔ بلند پیٹرولیم قیمتوں کو قومی تعمیر نو کے اقدامات کے لیے اضافی مالی وسائل پیدا کرنے کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ ایک اور عام حوالہ نقطۂ تکنیکی صلاحیتوں میں پیش رفت ہے۔ جدید استخراجی طریقہ کار نے وسائل کی بازیافت کے لاگت فائدہ کے حساب کتاب کو بنیادی طور پر بدل دیا ہے۔ حامی اکثر سیاسی عزم کو فیصلہ کن عنصر کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ موجودہ انتظامیہ کا عزم غیر متزلزل ہے، جو عراق سے انخلا جیسی سابقہ جغرافیائی سیاسی علیحدگیوں کے بالکل برعکس ہے۔ مجھے ان دعووں کا براہ راست مقابلہ کرنے کی اجازت دیں۔ مروجہ اقتصادی غلط فہمی یہ تجویز کرتی ہے کہ خام تیل کی قدریں تمام نظامی مسائل کا حل ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ وینزویلا کی پیداوار میں تیزی سے کمی تاریخی طور پر بلند خام تیل کی مارکیٹ قیمتوں کے دوران واقع ہوئی۔ 2000 میگ سے 2014 تک خام تیل کی معیاری قیمت مسلسل $100 فی بیرل سے تجاوز کرتی رہی۔ اس کے باوجود پیداوار نے اپنی گراوٹ کا سلسلہ جاری رکھا۔ بنیادی وجہ بلند اجناس کی قیمتیں خستہ حال بنیادی ڈھانچے، وسیع انتظامی نااہلی یا گہری جڑوں والی ادارہ جاتی زوال پذیری کو درست نہیں کر سکتیں۔ خام تیل کا ایک بیرل $80 پر بھی کوئی اندرونی قدر نہیں رکھتا اگر استخراج، نقل و حمل اور ریفائننگ کا لاجسٹک اور آپریشنل سلسلہ متاثر ہو۔ تکنیکی ترقی بلا شبہ استخراج کے عمل کو ہموار کرتی ہے۔ یہ بات بنیادی طور پر روایتی ہائیڈرو کاربن کے ذخائر کے لیے سچ ہے۔ وینزویلا کے انتہائی بھاری خام تیل کو قابل عمل بنانے کے لیے بھاپ کے انجیکشن یا نمایاں رقیق کاری جیسے توانائی سے بھرپور عمل کی ضرورت پڑتی ہے۔ یہ چیلنجز صرف تکنیکی نہیں ہیں، یہ گہرے سرمائے کے اخراجات اور آپریشنل خامیوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ وسائل کا کامیاب استحصال مضبوط بنیادی ڈھانچے، سخت جاری دیکھ بھال، ایک ماہر افرادی قوت، قابل اعتماد بجلی کے گریڈ اور سخت آپریشنل پروٹوکولز کا تقاضا کرتا ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ وینزویلا کے پاس فی الحال ان بنیادی پیشگی شرائط میں سے کوئی بھی نہیں ہے۔ تکنیکی مہارت ادارہ جاتی کمزوری کی تلافی نہیں کر سکتی۔ دعویٰ یہ ہے کہ امریکی جغرافیائی سیاسی عزم ایک مختلف نمونے پر کام کرتا ہے۔ تاریخی نظیروں کا ایک تنقیدی جائزہ ایک مختلف بیانیہ ظاہر کرتا ہے۔ عراق 2 دہائیوں کی شمولیت جس پر $200 بلین لاگت آئی، گہرا غیر مستحکم رہتا ہے۔ اسی طرح افغانستان 2 دہائیوں اور $145 بلین کی سرمایہ کاری کے بعد 11 دن کی مدت کے اندر ایک تیزی سے نظامی انہدام کا شکار ہوا۔ مداخلت کے 15 سال بعد بھی لیبیا سیاسی انتشار کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، جہاں اس کی حکمرانی حریف تھروں کے ہاتھوں مسلسل 2 حصوں میں بٹی ہوئی ہے۔ تاریخی شواہد بتاتے ہیں کہ امریکہ نے ریاست سازی کے پیچیدہ عمل میں ہمیشہ ایک گہری اور مستقل خامی کا مظاہرہ کیا ہے۔ یہ خامی امریکی نیک نیتی کی عدم موجودگی سے نہیں بلکہ بیرونی قوتوں کے ذریعے قابل عمل ادارہ جاتی ڈھانچے کو مسلط کرنے کی بنیادی ناممکنیت سے جنم لیتی ہے۔ حقیقی ادارہ جاتی ڈھانچے غیر منقی منصوبوں کے بجائے مقامی سیاسی سمجھوتوں سے قدرتی طور پر تشکیل پاتے ہیں۔
وینزویلا ایک ایسے بے مثال بحران کی زد میں ہے جو جغرافیائی وسعت میں عراق کو پیچھے چھوڑ چکا ہے، مالی بوجھ میں لیبیا سے کہیں زیادہ ہے اور ادارہ جاتی ٹوٹ پھوٹ میں افغانستان سے بھی گہرا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کی مجوزہ حکمت عملی تیل کی آمدنی پر غیر معینہ مدت تک کنٹرول پر مرکوز ہے، ایسے وقت میں جب وینزویلا کے خود مختار قرضوں کے دعوے بڑھتے جا رہے ہیں اور نیم فوجی دھڑے اپنی عملی علاقائی بالادستی کو مستحکم کر رہے ہیں۔ یہ کوئی قابل عمل حکمت عملی کا ڈھانچہ نہیں ہے، بلکہ یہ سامراجیت کا ایک ایسا مظہر ہے جو عملی اہلیت سے مکمل طور پر عاری ہے۔ تاریخی ریکارڈ مسلسل اس حقیقت کی گواہی دیتا ہے کہ اس بار کبھی مختلف نہیں ہوتا۔ بنیادی میکانزم ہمیشہ یکساں رہتے ہیں۔ وسائل کی لعنت، منظم ادارہ جاتی تباہی، غیر ملکی مداخلت، نامکمل تعمیر نو کے وعدے، بڑھتے ہوئے قرضوں کے دعوے، ایک وسیع حفاظتی خلا اور بالآخر منظم ناکامی۔ یہ چکری نمونہ اٹل ہے۔ اس تاریخی رفتار کو مد نظر رکھتے ہوئے کون سا مستقبل سامنے آتا ہے؟ ہم 3 مختلف منظرناموں کی نشاندہی کرتے ہیں جن میں سے ہر ایک مثبت امکانات سے خالی ہے۔ ہمارا تجزیہ منظرنامہ اول سے شروع ہوتا ہے۔ اقتصادی اور سماجی جمود کا ایک طویل دور، ابتدائی تعمیر نو کے اخراجات کا آغاز ہوتا ہے۔ تیل کی پیداوار میں معمولی اضافہ ہو سکتا ہے جو ممکنہ طور پر 3 سال کے اندر روزانہ 1.2 ملین بیرل تک پہنچ سکتی ہے۔ قرض کی ادائیگی کا بوجھ قوم کی پیدا کردہ آمدنی کا ایک غیر متناسب حصہ ہڑپ کر جاتا ہے۔ اہم بنیادی ڈھانچے میں کوئی بھی پیش رفت محض معمولی ثابت ہوتی ہے۔ موجودہ سیکورٹی صورتحال فطری طور پر غیر مستحکم رہتی ہے۔ ایک واضح 2 درجاتی سماجی ڈھانچہ تشکیل پاتا ہے۔ غیر ملکی تیل کے تارکین وطن اور وینزویلا کے اشرافیہ جو نجی بجلی کی پیداوار سے لیس قلعہ بند خود کفیل احاطوں میں محصور ہیں۔ اس کے برعکس وسیع تر آبادی سماجی و اقتصادی بحران کی ایک مستقل حالت میں پھنسی رہتی ہے۔ وینزویلا کی بڑی تعداد میں تارکین وطن جن کی تعداد 7.7 ملین ہے، زیادہ تر جلا وطنی میں رہتے ہیں۔ اگرچہ ہنرمند پیشہ ور افراد کا ایک محدود گروہ تیل کے شعبے میں زیادہ معاوضے والے کرداروں کے لیے واپس آ سکتا ہے، لیکن ایک جامع قومی وطن واپسی کی کوشش کامیاب نہیں ہوتی۔ وینزویلا مؤثر طریقے سے بین الاقوامی مداخلت کا ایک مستقل محتاج بن جاتا ہے، خود مختاری کا ایک دکھاوا برقرار رکھتے ہوئے، جبکہ عملی طور پر بیرونی طاقتوں کے زیر انتظام رہتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر یہ سنگین صورتحال دستیاب منظرناموں میں سے سب سے زیادہ پر امید پیش گوئی ہے۔ منظرنامہ دوم، منظم تباہی کی تیزی سے بڑھتی ہوئی رفتار۔ تنازعات کے بعد کی تعمیر نو کی کوششیں ابتدائی تخمینوں سے نمایاں طور پر کم کارکردگی دکھاتی ہیں۔ اسی دوران متحارب سیاسی دھڑے عبوری حکومت کی قانونی حیثیت پر شدت سے سوال اٹھاتے ہیں۔ غیر منظم مسلح گروہ جنہیں کلیکٹو کہا جاتا ہے، مستقل طور پر غیر مسلح ہونے سے انکار کرتے ہیں۔ تشدد کا پھیلا ہوا ماحول ڈرامائی طور پر شدت اختیار کر جاتا ہے۔ کثیر القومی توانائی کمپنیاں بڑے پیمانے پر انخلا کرتی ہیں، نتیجتاً خام تیل کی پیداوار یا تو جمود کا شکار ہو جاتی ہے یا تیزی سے گراوٹ کا شکار ہوتی ہے۔ ملک کے خود مختار قرضوں کی ذمہ داریاں مستقل طور پر ڈیفالٹ کی حالت میں رہتی ہیں۔ ساتھ ہی وینزویلا کے شہریوں کی بیرونی ہجرت شدت اختیار کر جاتی ہے۔ قومی آبادی 20 ملین کی حد سے نیچے سکڑ جاتی ہے۔ ریاست اس کے بعد ایک حتمی زوال میں داخل ہو جاتی ہے، جس کی خصوصیت آبادیاتی سکڑاؤ، ادارہ جاتی زوال اور پھیلی ہوئی عدم تحفظ کا ایک خودکار فیڈ بیک لوپ ہے جو نظام کی ناکامی کو پختہ کرتا ہے۔ وینزویلا مؤثر طریقے سے مغربی نصف کرہ کے صومالیہ میں تبدیل ہو جاتا ہے، ایک ایسی جغرافیائی سیاسی ہستی جس کی متعین علاقائی حدود تو ہیں لیکن جو ایک فعال ریاستی ڈھانچے سے مکمل طور پر محروم ہے۔ تیسرا منظرنامہ، آمرانہ تنظیم نو۔ ایک واحد طاقتور شخصیت، شاید ایک فوجی جنرل یا ایک ایسا سویلین جسے مضبوط مسلح افواج کی حمایت حاصل ہو، اقتدار پر قبضہ کر لیتا ہے اور وعدے کرتا ہے کہ
امن و امان اور قومی تعمیر نو جو غیر منظم مسلح گروہوں کو زبردست طاقت کے ذریعے فیصلہ کن طور پر کچل کر حاصل کی جائے گی، ریاست کے جبر کا ایک مؤثر ڈھانچہ کرتا ہے اور قرضوں کی نمایاں معافی کے لیے مستقل خود مختار ڈیفالٹ کے قابل اعتبار خطرے کو استعمال کرتے ہوئے مذاکرات کرتا ہے۔ ساتھ ہی ہائیڈرو کاربن کی پیداوار میں براہ راست فوجی انتظام کے تحت اضافہ ہوتا ہے۔ وینزویلا ایک عملاً آمرانہ حکومت میں تبدیل ہو جاتا ہے جو امریکہ کے جغرافیائی سیاسی مفادات کے ساتھ حکمت عملی کے تحت منسلک ہے اور اقتصادی فعالیت کی ایک حد تک پہنچ جاتا ہے، لیکن سیاسی طور پر آزاد نہیں۔ یہ راستہ در حقیقت ناکام ریاستی تعمیر نو کی کوششوں کے لیے سب سے عام نتیجے کی نمائندگی کرتا ہے جو جمہوری حکمرانی اور وسیع خوشحالی پر منتج نہیں ہوتا، بلکہ ایک نئے آمرانہ معاہدے کے قیام میں۔ مارشل پلان کی افادیت یورپ کی دیرپا ادارہ جاتی یادداشت کی وجہ سے تھی۔ جاپان کی جنگ کے بعد کی غیر معمولی بحالی اس کے انتہائی ماہرانہ بیوروکریٹک ڈھانچے اور گہری جڑوں والی باہمی تعاون پر مبنی سماجی ثقافت پر مبنی تھی۔ وینزویلا افسوس کے ساتھ ان میں سے کوئی بھی اہم بنیادی خصوصیت نہیں رکھتا، اس کے بجائے اس کی نمایاں خصوصیات وسیع ہائیڈرو کاربن کے ذخائر، مفلوج کر دینے والا خود مختار قرض، پھیلی ہوئی نیم فوجی تنظیموں اور غیر ملکی مداخلت کا مستقل خطرہ ہیں۔ یہ تاریخی نمونہ متعدد جغرافیائی سیاسی سیاق و سباق میں ظاہر ہوا ہے۔ یہ ایک بار پھر دہرائے جانے کے لیے تیار ہے۔ 3 جنوری 2000 ہیسے ٹھاک مادورو کی گرفتاری کی تاریخ نے ایک اہم مالیاتی الٹی گنتی کا آغاز کیا۔ ٹرمپ انتظامیہ کے پاس زیادہ سے زیادہ شاید 18 سے 24 ماہ کا ایک تصویراتی موقع ہے، اس سے پہلے کہ تعمیر نو کی رفتار ناگزیر طور پر سست پڑ جائے۔ اگر پیٹرولیم آمدنی تیزی سے ٹھوس حفاظتی بہتریوں اور بنیادی عوامی خدمات میں تبدیل نہ ہو سکے اور اس مقررہ مدت کے اندر مضبوط روزگار کے مواقع فراہم نہ ہو سکیں تو یہ پورا منصوبہ ناگزیر تباہی کا سامنا کرے گا۔ وینزویلا کے تارکین وطن کے وطن واپسی کے فیصلے ابتدائی سال کے اندر پیش کیے جانے والے قابل مشاہدہ حالات پر انتہائی اہم طور پر منحصر ہیں۔ اگر وسیع پیمانے پر بجلی کی بندشیں، بڑھتی ہوئی بدامنی اور نامکمل وعدوں کی بھرمار دوبارہ برقرار رہے تو ان کی بیرون ملک سکونت ناقابل واپسی ہو جائے گی۔ بین الاقوامی پیٹرولیم کمپنیاں سیاسی خطرے کے مسلسل سخت جائزے لیتی ہیں۔ اگر وینزویلا کا سرمایہ کاری کا ماحول 2027 تک بھی رکاوٹ بنا رہے تو سرمایہ کاری کا سرمایہ ناگزیر طور پر متبادل عالمی منڈیوں کی طرف موڑ دیا جائے گا۔ نائجیریا، گیانا اور امریکی شیل جیسی مسابقتی منڈیاں اس سرمایہ کو جذب کر لیں گی۔ اس کے ساتھ ہی قرض دہندگان کی تعداد میں اضافہ ہو جائے گا۔ ہر اس ماہ کے لیے جب وینزویلا جامع قرض کی تنظیم نو میں تاخیر کرے گا، سود تیزی سے بڑھتا جائے گا، قانونی دعوے بڑھتے جائیں گے اور خود مختار قرض کا بوجھ ریاضیاتی طور پر ناقابل برداشت ہو جائے گا۔ قومی تعمیر نو کی ضرورت، جس میں سلامتی کا استحکام، پیٹرولیم کی پیداوار کی بحالی، قرض کا حل، ضروری عوامی خدمات اور تارکین وطن کی وطن واپسی شامل ہے، کو تیزی سے عملی جامہ پہنانا ہوگا، ورنہ یہ بالکل بھی عملی شکل اختیار نہیں کر سکے گا۔ اور ہر تاریخی نظیر، ہر مماثل کیس اسٹڈی اور ہر قابل شناخت نمونے کا باریک بینی سے جائزہ لینے کے بعد اس کی کامیاب تکمیل کو واضح طور پر خارج از امکان قرار دیا جاتا ہے۔ وینزویلا واضح طور پر جنوبی امریکہ کا دبئی بن کر نہ ابھرنے کے لیے مقدر ہے، اس کے بجائے یہ افسوسناک طور پر عراق اور لیبیا کی صفوں میں شامل ہو جائے گا۔ ایک اور واضح کیس اسٹڈی کے طور پر یہ ظاہر کرتے ہوئے کہ کس طرح وافر قدرتی وسائل کی دولت جب مضبوط ادارہ جاتی ڈھانچے سے محروم ہو تو ہمیشہ مستقل نظاماتی ناکامی کا باعث بنتی ہے۔ یہ تاریخی نمونہ واضح طور پر ناقابل تغیر ہے۔ ان حالات میں استثنائی ہونے کا دعویٰ مسلسل بے بنیاد ثابت ہوتا ہے۔ اپنی سبسکرپشن ابھی حاصل کریں کیونکہ آنے والا تجزیہ 3 درست اقتصادی اشاریوں کو بے نقاب کرے گا جو قطعی طور پر یہ اشارہ دیں گے کہ آیا وینزویلا کی تعمیر نو کامیابی کی طرف بڑھ رہی ہے
یا تباہی کی طرف گامزن ہے۔ یہ اشاریے تجرباتی طور پر قابل پیمائش ہیں، ان کے مضمرات ناقابل تردید ہیں اور ان کے راستے پہلے ہی حرکت میں ہیں۔ نوٹیفیکیشن بیل کو فعال کریں۔ یہ نازک مالیاتی بصیرت آپ کی فوری توجہ کی متقاضی ہے، قبل اس کے کہ حکمت عملی کا یہ موقع ہمیشہ کے لیے ہاتھ سے نکل جائے۔ عالمی سرمائے کی ایک عظیم الشان اثر نو تخصیص اب ناگزیر ہو چکی ہے۔ بنیادی سوال یہ ہے، کون دانش مندی سے ان اثاثوں کو حاصل کرے گا اور کون اقتصادی بربادی کا شکار ہوگا؟